کارپوریٹروں نے رنگ دکھانا شروع کر دیا ہے۔ تیمر گرہ میں پی کلو 150 روپے میں پروخ ہونے لگا۔ سبزیوں، کریلا، مٹر، کچالو اور پیاز کی قیمت نے سنچری مکمل کر لی۔ مہنگائی سے عوام پریشان، حکومت مہنگائی کنٹرول کرنے میں ناکام۔ اس وقت روزمرہ کے استعمال ہونے والے ٹماٹر تیمر گرہ سمیت لوور دیر میں پی کلو 150 روپے میں فروخت ہو رہی ہے، جو کہ ٹماٹر کے ساتھ ساتھ دیگر سبزیوں کی قیمت میں بھی نمایاں اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ پی کلو 100 روپے، پیاز پی کلو 100 روپے، کچالو 100 روپے، مٹر پی کلو 100 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ شاہی سرب اور خصوصاً ٹماٹر کے بڑھتے ہوئے قیمتوں گھروں، گاڑوں اور دکانوں میں موضوعی باعث بنا ہوا ہے، جبکہ سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا پر ٹماٹر سمیت سبزیوں کے بڑھتے ہوئے قیمتوں پر تبصرے جاری ہے، جبکہ حکومت مہنگائی کنٹرول کرنے کی صرف دعوی کر رہی ہے، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے کہ غریب اور عوام دو وقت کی روٹی کے لیے ترس رہی ہے۔ ادھر ٹماٹر کی قیمت میں اشربہ اضافہ کے کسانوں کی واریاں نیاری ہو گئی ہے۔ خریداروں نے بتایا، جی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہر چیز مہنگا ہے، ہم سبزی خریدے، ٹماٹر، پیاز، ہر چیز مہنگا ہے، ہم کیا کریں، ہم کہاں جائیں، کہاں سے لائیں۔ مزدور کی جو ہے نا وہ 700 روپے دیہاڑی ہے، اور ادھر کا گوشت کا فی کلو 400 روپے، ٹماٹر 150 ہے، اس طرح پیاز مہنگا ہے، سب کچھ سبزی کا جو ہے نا وہ مہنگا ہے۔ غریب کدھر جائیے، ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ غریبوں پر رحم کیا جائے۔ کہ ٹماٹروں کی قیمت میں اضافہ سے لوور دیر کے علاقہ باغ دشخیل، شموزو، سوات، اورنگ باجوڑ کی کسان ٹماٹروں کو اسلام آباد، لاہور اور کراچی سپلائی کرتے ہیں، جہاں پر پی کلو 250 روپے اور 300 روپے میں پی کلو فروخت ہو رہی ہے۔ ضلع لوردی میں بھی روز بروز سبزیوں کی قیمت میں اضافہ ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے عوام سخت پریشان ہے۔ کیمرامین قاضی شعیب کے ساتھ رحمت اللہ سواتی، تیمرگرہ، لوردی۔